اهلا وسهلا بكم
ووت کرنے کا ووٹ ہی نہ مدہ بس بے رہے ہیں ایک گڑی اسیں تے جن مگو جے پانی نہ تھے مگو جے ہاں اسیں ہر چیز دی بڑا ویکھ بڑا ہاں اچھے رے شروع کراں دی جو کوڑا ہوے مسز کرتے ہیں وہ گورمنٹ کئی بھی این جی او کی طرف نہ ہے یہ سامان جو ہے پانچ پیسوں پانچ شے سے مجھے پٹ نثار احمد وٹھی خرچ کرے پانچ غریب عوام جو ہے گتڑل عوام آ بڈل ہے اصانے مٹ مائٹ ہے ان کی سار لڑنے لائے اتنے آیا سیاسی میدان نکتو مجھے ان کے یہ ہلتا ہے بابا پانچ خدمت کر ہوں بھی جو ان جو پیسوں ہوں تو وہ کدو کہ ادار کے ڈی غریب کے یا اسپتال میں پر ماں ان ہدایت کیا بابا یہ پیسوں جو تجھے اتنے ہلال ہے تمام بہتر رہو ان شاء اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی ہوں انصاف جی شے چے ون او تاں کے گھر ویٹھے ملن ٹھیک ٹھاک نمونے اچھی کرے تاں کے دعا کجو اللہ سے خدمت کرن یہ ڈاڈی دکھیا یا ہر سامان کھن پورے تعلقے میں انشاءاللہ تعالی میرے وائی سا یہ میرٹ تو دونوں غریبن کے لس جی بالکل لے جو کو سامان اسا پائتا ورایا نہ کہیں این جی اوز دنوا نہ کہیں گورنمنٹ دے ادارے دنوا نہ کہیں بیوروکریٹس دنوا کہیں دنوا ہے جو کو سامان جو اسا پان ورایا ان کے اگ میں ماں جو سو عید سے پہ جو سو غریبن میں جو سو من عید جو سامان ورایا ہو ان کا ٹھری ویا بیٹھ جی ٹھری ویو آیا تمام گھنٹے بارش پی چکی ہوئی جے کے خالی دورہ ہوا یا آفسرن جا جے کے بیوروکریٹس اچن پہ خالی دورہ کر موٹی پہ آئے مائٹوں سے حالت جا تمام گھنی زبون آ فائنینشلی تو کوئی کچھ سپورٹ کون پہ کر سکے مائٹوں سے مانگ کی کھاد خوراک یہ تمام گھنو مسئلہ ہے وہاں جن دن کراچی ویس واپس تو میں یہی کوشش کی تو جے بھی پسماندہ علاقہ جاتے غریب مہنگ جن من جے بے پہنچن جے نتھا پہنچ سکن پیا ان جا صرف نالا لسٹ میں لکھی ہوئے ان پیسہ ہڑپ کیا تھا پیا میں یہی کوشش کی تو پانچ طرف جو سو کرے ان غریبن تھی میں ونیا تقریباً بدی تھی ویا ہر مہنگ کے جو سو در سے ویا ہر مہنگ کے در سے راشن پہنچایا تقریباً ان بنیادی شین کا محروم کیا ہوا ٹھہری میرو آیا عوام کے ان شاء اللہ اصل کوشش کیا ہوں پہ ٹھہری میرو آیا جو عوام کے ترقی وٹھائیں وہ کہڑے پلیٹفارم کا مہنگ ہوجائے ماں جا یہ بھی خدمت کیا تو پہ ان میں کو بھی نٹھو تو میں کھا بھی نہ پوچھو تو جو سو یہ مہنگ پیپلس پارٹی سے تعلق تو رکھے پی یا جو فنکشن لیگ سے رکھے پی یا بی تنظیم سے رکھے پہ صرف یہ خبر آ یہ مہنگ غریب مہنگ آ ان مہنگ کی شے کی ضرورت آ جن والی تو خدا ہی ذات ہے پر اصل ان شاء اللہ کوشش کیا ہوں پہ ان مان جی مدد کر سکوں جتنی تھی سکے Thank you.
I'm going to go to the hospital.